ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی جو صفات علیہ ہیں، کافی چیزیں ہم لوگوں نے پڑھی الحمدللہ، اس میں سے آج الخلہ اس کو کہتے ہیں دوستی، اس سے متعلق انشاءاللہ ہم پڑھیں گے بإذن اللہ تعالی. تمہیدی طور پر، تمہیدی کلمات کے طور پر ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ الخلہ ہم جو کہتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی کے جو اسماء حسنہ ہیں 100 سے متجاوز ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی کے جو صفات ہیں وہ اور بھی زیادہ ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالی کے جو صفات ہیں ان میں کچھ صفات ایسے ہیں جن کو ہم صفات ذاتیہ کہتے ہیں، جس کا تعلق ایسا ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی سے، اللہ سبحانہ وتعالی ہمیشہ سے ان سے متصف رہتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی کچھ اور صفات ہیں جو صفات فعلیہ ہیں، ان سے اللہ سبحانہ وتعالی ہمیشہ متصف نہیں رہتا، نہیں، ہمیشہ ہی متصف رہتا ہے. لیکن صفات ذاتیہ اور صفات فعلیہ جو کہتے ہیں ہم اللہ تعالی کے لیے، ان میں فرق یہ ہے کہ اللہ تعالی کی صفات فعلیہ وہ ہیں جو اللہ تعالی کی مشیت سے تعلق رکھتے ہیں. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک صفت ہے صفت کلام. اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ صفت صفات فعلیہ میں شمار ہوتی ہے، اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کلام کی صفت سے تو ہمیشہ سے متصف ہے، لیکن جب چاہتا ہے کلام کرتا ہے. اس صفت کا تعلق کیا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی کی مشیت سے. اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک صفت ہے صفت نزول، اللہ سبحانہ وتعالی اس صفت سے متصف ہے، لیکن وہ صفت اللہ سبحانہ وتعالی کی یعنی مشیت سے تعلق رکھتی ہے کہ جب چاہتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی نازل ہوتا ہے. یوم عرفہ میں نازل ہوتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی، ہر رات آخری پہر میں نازل ہوتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی. جیسے اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت الوجہ ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت یدان، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے یدان وغیرہ سے متعلق جو بات آتی ہے وہ مطلب وہ لا ينفک عنہ، اس سے کبھی جدا نہیں ہوتی وہ چیز. صفات فعلیہ وہ جو اللہ سبحانہ وتعالی کی مشیت سے تعلق رکھتی ہیں. ویسے آج کا جو درس ہے ہمارا الخلہ یعنی دوستی کا اعلیٰ درجہ، محبت کا اعلیٰ درجہ. محبت کی کئی درجات ہوتے ہیں، ان میں سب سے اعلیٰ درجہ جو ہوتا ہے اسے الخلہ کہا جاتا ہے. تو وہ اللہ سبحانہ وتعالی اس صفت سے متصف ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی جب چاہتا ہے کسی سے محبت کرتا ہے، جب چاہتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کسی چیز کو کراہت کرتا ہے، ناپسند کرتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی یعنی اس کو ناپسند کرتا ہے جب چاہتا ہے. یہ سب اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات فعلیہ میں سے ہیں. اللہ سبحانہ، ایک کتاب و سنت سے ثابت ہے. قرآن مجید میں ایک آیت کریمہ ہے سورۃ النساء میں، جس میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرتے ہوئے اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ اللہ نے انہیں خلیل بنایا ہے. عربی زبان میں دوستی کے لیے، محبت کے لیے درجات ہیں. ظاہر بات ہے محبت میں بھی تفاوت اونچ نیچ رہتی ہے، تو اعلیٰ درجے کی جو محبت ہوتی ہے اس سے بھی آگے کوئی محبت کا درجہ ہے ہی نہیں، اس کو کہتے ہیں الخلہ، اسی کو کہتے ہیں الخلیل. اللہ تعالی نے فرمایا سورۃ النساء میں، وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا. اس کے بعد اللہ تعالی نے فرمایا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، کہ اس سے بہتر معاملہ کیا ہو سکتا ہے ایک بندے کا دین کیا ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ کے دین کو قبول کرے، اللہ کی خاطر اللہ کے دین کو قبول کر لے، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تابعداری کرے کہ پورے ادیان باطلہ کو جو ہے چھوڑ کر کے صرف اللہ کی خاطر اللہ کے حضور آ جائے، اللہ سے تعلق رکھے.
اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا ہے، ہم اسے صرف دوست بنایا ہے کہہ کر کے کام نہیں نکال سکتے، اردو میں ترجمہ کر کے خلیل بنایا ہے، کیونکہ وہ اس کے اندر کی جو معنوی قوت ہے وہ اس لفظ سے ہی معلوم کی جا سکتی ہے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے، بہت معروف حدیث، اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے بکثرت لائے ہیں اپنے صحیح بخاری میں۔ ایک صحابی ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، ان کے جو تلامذہ ہیں، ان کے تلامذہ میں سے ایک تلمیذ ہیں جو ابو سعید المقبوری کے نام سے معروف ہیں، کنیت سے مشہور ہے ابو سعید، نام تو تھا کیسان، ان کا کیسان نام تھا، ابو سعید المقبوری، بہت معروف عالم دین، کبار تابعین میں سے ہیں۔ المقبوری جو مسجد نبوی کے بالکل بغل میں جو قبرستان ہے جسے بقیع الغرقد کہتے ہیں، تو وہاں ان کا مسکن تھا، تو وہ المقبوری کے نام سے معروف ہو گئے۔ ایک بات یہ بھی ملتی ہے کہ جو ہے مطلب عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما، انہوں نے انہیں اس بات پر مامور کر رکھا تھا کہ جو ہے کسی بھی مسلمان کا انتقال ہو جائے تو اس کی خبر کھو دی جائے، اس وجہ سے جو ہے ان کا نام المقبوری جو ہے ان کی نسبت وہ پڑ گئی۔ وہ بہرحال تو بہت بڑے عالم دین، کم و بیش 100 ہجری کے آس پاس میں ان کا انتقال ہوا۔ وہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ پوچھا گیا کہ یعنی من اکرم الناس، لوگوں میں سب سے زیادہ کریم، کریم باعزت نفیس لوگ، اعلیٰ درجے کے لوگ کون ہیں؟ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، اتقاہم، ان میں سے جو سب سے زیادہ متقی ہوں گے وہ۔ صحابہ نے کہا کہ لیس عن ھذا نسألک، اے اللہ کے رسول ہمارا سوال یہ نہیں تھا، مقصد ہمارا وہ نہیں تھا سوال کا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھا اچھا آپ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ کریم النسب، سب سے اعلیٰ درجے کے نسب والے لوگ کون ہیں؟ تو کہا کہ فیوسف نبی اللہ، ابن نبی اللہ، ابن نبی اللہ، ابن خلیل اللہ، ایسے کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یعنی یوسف ابن نبی اللہ، وہ کون ہیں؟ یعقوب علیہ السلام، ابن نبی اللہ اسحاق علیہ السلام، اور کہا کہ ابن خلیل اللہ، کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ علیہ السلام نے یعنی ابن خلیل اللہ کہا، ایک جگہ پر تو وہاں پر بھی ابن نبی اللہ کہا، مختلف الفاظ آتے ہیں حدیث کے اندر۔ تو آپ علیہ السلام نے احادیث مبارکہ میں بھی ایک دو جگہ پر نہیں، کئی مقامات پر ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کہا ہے کہ وما ينطق عن الہوى ان هو الا وحی یوحى، وحی کی روشنی میں آپ نے پورے انبیاء کے مقابل یعنی مابین آپ کو نبی، آپ کو خلیل اللہ کہا گیا، ایک امتیازی بات ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کو، حالانکہ صحابہ کا وہ بھی سوال نہیں تھا، صحابہ نے پھر بھی کہا تھا کہ لیس عن ھذا نسألک، ہمارا یہ بھی مقصود نہیں ہے۔ تو اس حدیث کے اندر بات یہ تھی کہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم علیہ السلام کو خلیل کہا ہے، خلیل اللہ کہا ہے۔ عربی زبان میں خلیل اللہ کہتے کس کو ہیں، الخلہ کہتے کس کو ہیں؟ ایک قدیم عالم دین ہے جو امام بغوی رحمہ اللہ ہیں، معالم التنزیل ان کی تفسیر ہے، اس تفسیر میں اس آیت کریمہ کے ضمن میں وہ لکھتے ہیں کہ ومن احسن دینا ممن اسلم وجہہ للہ، سورۃ النساء کی جو آیت کریمہ ہے، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا ہے، مطلب ہے کہ صفیاً، صفیاً اس کے معنی خلیلاً کے معنی کیا ہیں؟ صفیاً یعنی الخلیل کہتے ہیں، یعنی صفاء الود، الخلہ صفاء الود، یعنی محبت میں بالکل صاف شفاف ہو، کسی اور طرح کے جو ہے مطلب کوئی عناصر نہ ہو، وہ دوستی ہے تو اس دوستی کا جو اعلیٰ درجہ ہے اس میں صرف وہی ہو، اسی کے لیے محبت ہو، اسی کے لیے کرتا ہو، اسی کے لیے سب کچھ ہو، پھر دوسری کوئی چیز نہ ہو، وہ جو مطالبہ کرے وہی، یعنی ایک ایسی محبت جس میں کسی طرح کا کوئی خلل نہ ہو، اور ایسی محبت جس میں کسی طرح کی مطلب یعنی کوئی چیز باقی نہ ہو کہ کسی اور کی بھی گنجائش ہو، کسی اور کی محبت کے لیے گنجائش ہی نہیں ہے، جتنی محبت ہو سکتی سب ان کے لیے، اسی کو کہتے ہیں خلیل، یعنی بالکل خلال کے معنی میں، ایک دوسرے میں رچ بس جائے، کوئی دوسری چیز اس میں نہ ہو، تو اس درجے کو جو ہے الخلیل کہا جاتا ہے۔ ایک قدیم عالم دین ہے ابو اسحاق الزجاج رحمہ اللہ، لغوی ہیں اور سلفی عالم ہیں، 34 ہجری کے بہت بڑے محدث لغوی ہیں، اور مطلب اہل السنہ کے لغوی ہیں ماشاءاللہ، معانی القرآن و اعرابہ ان کی کتاب ہے ہمارے پاس ہے ماشاءاللہ۔ اس میں اس آیت کریمہ کی تفسیر میں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ یہ جو ہم کہتے ہیں الخلیل، الخلہ،
کہتے ہیں کہ ایک ایسی محبت ہے, الخلیل کہتے ہیں المحب, المحب الذي ليس في محبته خلل, اس کی محبت میں کوئی خلل نہ ہو, اس کو کہتے ہیں الخلیل, کوئی دوسری چیز نہ ہو, بالکل نہ ہو. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اس لیے کہا ہے کہ احبہ اللہ واصطفاہ, اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام سے محبت کی, اللہ نے انہیں چن لیا, اور ایک ایسی محبت کے محبتاً تامتاً کاملتاً, یہ ان کے الفاظ ہیں, آخری درجے کی محبت, اس کے بعد پھر کوئی چیز نہ ہو. تو وہ چیز اللہ نے ابراہیم علیہ السلام سے ایسی محبت کی, اور ابراہیم علیہ السلام نے کہ اللہ کی توفیق سے اللہ تعالیٰ سے ایسی محبت کی, کوئی چیز ہی نہیں ہے اس میں. تو یہ محبت کی مطلب ایک آشنائی ہے, ایک تعلق ہی نہیں, مطلب محبت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کہا وہ ویسی اطاعت کر دینا, الخلیل کا تقاضا. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کی تفسیر ابن کثیر اٹھا کے دیکھیں آپ, وہی سورۃ النساء کی آیت کریمہ میں, یہ تفسیر میں واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا, ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل کا نام اس لیے دیا کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بڑی شدت سے محبت کی ابراہیم علیہ السلام سے. کیوں؟ لما قام له بالطاعة التي يحبها ويرضاها, کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی ایسی اطاعت کی جو اللہ کو پسند ہے, اس سے اللہ راضی ہوتا ہے. تو اس کمال درجے کی محبت, اس کمال درجے کی اطاعت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ سے محبت فرمائی, تو پھر اس میں کسی طرح کا خلل ہی نہ ہو, یہ اعلیٰ درجے کی محبت ہوتی ہے. تو یوں یہ محبت ہے آپس میں. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا ہے, اور کائنات میں دوسرے فرد ہیں اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام جن کو اللہ تعالیٰ نے خلیل بنایا ہے, تیسرا کوئی شخص نہیں, کائنات میں کوئی ہے ہی نہیں تیسرا شخص, انبیاء میں سے بھی اللہ اکبر, اسے اللہ تعالیٰ نے صرف ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اور رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, اللہ نے ان دونوں کو ہی خلیل کہا ہے. اب یہاں ایک دو باتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ الخلہ, اس کی جو صفت ہے اس صفت سے متصف ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ. ہم نے شروع دن سے آپ کو یہ بات کہی ہے بطور قاعدے کے طور پر کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات سے متعلق عہد نبوی میں کوئی درار کوئی فطور تھا ہی نہیں, کیونکہ یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسماء حسنہ, اس کی جتنی بھی صفات ہیں, اس ضمن میں ہمیں یہ بات اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات میں سے کسی صفت کی تعطیل نہیں کی جائے گی, مطلب ہم نہیں مانیں گے اس کو, اللہ اس صفت سے متصف نہیں ہے, نعوذ باللہ, کفر ہے وہ, نہیں کہیں گے ویسے, نہ ہی ایسے کریں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس صفت کو تسلیم تو کر لیتے ہیں, مان لیتے ہیں, پڑھ لیتے ہیں, لیکن ہم اس کی تعویل کرتے ہیں, یہاں یہ معنی نہیں ہے وہاں وہ معنی ہے. جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے, یعنی جہاں بھی قرآن مجید میں کہا کہ ان اللہ یحب المتقین, تو اشاعرہ نے کہا کہ یحب کے معنی ہیں اللہ تعالیٰ نے ثواب دیتا ہے, یثیب کے معنی میں اجر دیتا ہے, تعویل کی غلط ہے, اس لیے کہ ان کے دل میں یہ شبہ آیا کہ محبت کے لیے جو جذبات بنتے ہیں وہ اللہ کے لیے ہم کیسے کہیں گے. آپ نے کیوں تشبیہ دے رہے ہیں آپ, تعطیل بھی سے بھی کام نہیں لیں گے اور نہ ہی تمثیل سے کام لیں گے, تمثیل سے کام لینا بھی غلط ہے. اللہ تعالیٰ محبت کیسے کرتا ہے, جیسے میں آپ سے کرتا ہوں ویسی محبت نہیں, نعوذ باللہ, میری محبت ایک بندے کی ہے, آپ کی محبت بھی ایک بندے کی ہے, لیکن دونوں کی محبت میں فرق ہے, تو پھر بندے اور خالق کی محبت میں, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت کما یلیق بالشان, جیسے اللہ کا وجود ہم تسلیم کرتے ہیں, ہمارا بھی وجود ہم تسلیم کرتے ہیں, لیکن دونوں کے وجود میں فرق ہے, خالق اور مخلوق میں. میں یعنی یہ حافظ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا مجموع الفتاوی لے کر آیا, ان کی ایک عبارت بتلانے کے پڑھ کر کے سناتا ہوں آپ کو. ایک قدیم عالم دین گزرے ہیں, ابو عبداللہ محمد ابن خفیف, 34 ہجری کے, 371 ہجری سے وفات ہے ان کا, ان کے بارے میں ہمیں زیادہ معلومات نہیں ہیں. عداء الماتریدیہ للعقیدہ السلفیہ, شمس الدین الافغانی, ان کی کتاب دیکھیے آپ ماشاءاللہ, اس موضوع سے متعلق بہت عمدہ کتاب, بہت عمدہ کتاب, ڈاؤن لوڈ کا بھی آپشن ہے گوگل میں, آپ دیکھ لے سکتے ہیں اس کو نیٹ کے ذریعے سے, یہ کتاب جو ہے مطبوع ہے ماشاءاللہ, بہت عمدہ ہے, اس میں ان کی سوانح حیات بھی موجود ہے, یہ بتانے کے لیے بتا رہا تھا میں آپ کو.
شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ان کی جو مجموع الفتاوی ہے اس میں جو پانچویں جلد ہے اس میں اس کتاب کے مطلب تقریباً مباحث نقل کر دیے ہیں، کم و بیش یعنی ایک 40-50 صفحات تو ہو بہو نقل کر دیے ہیں ان کی کتاب سے۔ عقیدے کے باب میں ان کی کتاب چھپتی بھی ہے کیا، یہ میرے علم میں نہیں ہے۔ اس کتاب کا نام وغیرہ سب اس میں موجود ہے، اعتقاد التوحید بإثبات الاسماء والصفات، کافی صفحات تک پھیلا کے لکھا ابن کثیر رحمہ اللہ نے، ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے۔ ایک جگہ پر جو ہے ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس موضوع سے متعلق لکھا جو میں آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں، یہ جو ہیں ابو عبداللہ محمد ابن خفیف الشیرازی رحمہ اللہ 34 ہجری کے علماء میں سے ہیں، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو صفات ہیں ان میں سے ایک صفت ہے یعنی المحبہ الود الخلہ۔ اس زمین میں لکھا ہے، آگے کہیں لکھا ہے جو ہے جلدی کو مجھے نہیں مل پا رہی وہ عبارت، میں چونکہ لانا تھا مجھے تو میں نے جو ہے صفحہ نمبر وغیرہ نقل نہیں کیا، میں نے بہرحال ادھر آس پاس میں ہے۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ان کے حوالے سے لکھا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جیسے دیگر صفات ہیں انہی میں سے المحبۃ والخلۃ صفتان من صفات اللہ، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی دیگر صفات میں سے، یہ بھی اللہ کی صفت ہے الخلۃ، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات میں سے کسی صفت کی بھی تکیف نہیں بیان کی جائے گی، کیفیت نہیں بیان کی جائے گی۔ ہماری محبت کے جو جذبات ہیں جو احساسات ہیں، سامنے والا شخص جس کے اندر حساسیت ہوتی ہے وہ محسوس کر لیتا ہے، سمجھتا ہے کہ محبت میں کتنے مخلص ہیں، کتنی محبت نچھاور کر رہے ہیں، ایک عام آدمی سمجھ سکتا ہے اس بات کو، حتیٰ کہ جو ہے اس کی محبت میں کس قدر بناوٹ ہے، کتنا جھوٹ ہے، وہ بھی ایک حد تک آدمی سمجھ لیتا ہے، کتنی صفائی ہے اس کی محبت میں آدمی اس کو بھی سمجھ لیتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات میں سے کسی بھی صفت کو، یہاں پر زیر بحث جو بات ہے المحبہ اور الخلہ، یہ سب کسی طرح پہ کیفیت نہیں بیان کی جائے گی، نہ ہم تعطیل سے کام لیں گے کہ اللہ کی اس صفت کو مانیں گے نہیں عیاذن باللہ، نہ تعویل کریں گے یہاں پر محبت کے معنی میں جو ہے ثواب دینے کے معنی میں ہے، اجر دینے کا معنی ہے، وہ بھی نہیں کہیں گے، تعویل نہیں کریں گے، نہ کیفیت بیان کریں گے کہ کیسی ہوتی ہے اللہ کی محبت، اور نہ ہی بالکل ہی تمثیل ایک انسان کی محبت کی طرح کر کے بیان کریں گے، یہ دونوں چیزیں غلط ہیں، اہل السنہ دونوں سے بری ہیں۔ جو تعطیل کرتے ہیں، جو تعویل کرتے ہیں، اہل السنہ جو ہے ان سے بھی بری ہیں، جو تمثیل اور تکیف سے کام لیتے ہیں اہل السنہ ان سے بھی بری ہیں، جو مقاتل ابن سلیمان کے جو عناصر ہیں ان سے بھی بری ہیں اہل السنہ والجماعہ۔ تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت ہے کما یلیق بالشأن، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ثابت شدہ صفت ہے۔ اہل السنہ کے جمیع علماء نے، صحابہ، تابعین، تب تابعین، صحابہ تابعین کے دور میں تو وہ چیزیں تھیں نہیں، لیکن جب سے یہ فطور آیا تب سے تو اہل السنہ نے اس کو جم کے لکھا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جتنے بھی صفات ہیں یعنی ہم ویسے ہی ثابت کریں گے، ویسے ہی اس کا معنی لیں گے جیسے کہ کتاب السنہ میں بیان کیا گیا ہے، جیسے کہ سلف مانتے آئے ہیں۔ تو بہرحال یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے یعنی ایک صفت ہے الخلہ، یہ ایک عظیم صفت ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے دو عظیم بندوں ابراہیم علیہ السلام اور رسول اللہ کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ثابت کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی یہ چیز ثابت ہے، ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی، اللہ کے رسول کے لیے جب میں بیان کر رہا ہوں تو میں آگے ایک چیز اور بھی آپ کے سامنے ذکر کروں گا جو بہت ہی قابل تعجب بات ہے، کہ ایک صحیح حدیث آتی ہے صحیح مسلم کی، ایک اوساط تابعین میں سے ایک تابعی ہیں بڑے عالم دین، معروف عالم دین، جو اپنی کنیت سے مشہور ہیں، ابو الاحوص عوف ابن مالک ابن نضلہ، ضاد نضلہ وہ نام ہے ان کا، لیکن کنیت سے مشہور ہیں، مشہور بھی کنیتی ہی، وہ علمی دنیا میں رجال کی کتابوں میں سنت والی جو کتابیں ہوتی ہیں ان سب میں ان کی کنیت ہی سے وہ مشہور ہیں، کنیت ابو الاحوص، تابعی ہیں، اوساط تابعین میں شمار ہوتا ہے ان کا، آج جیسے داعش ہیں اور جو ہے القاعدہ وغیرہ جو مطلب منحرف جو تحریکات جو ہے نا، بالکل جو آغاز تھا ان کا خوارج کا، خوارج ہی نے قتل کیا تھا ان کو، یہ ابن حبان نے کہا ہے رحمہ اللہ، ابن حبان رحمہ اللہ بڑے عظیم عالم دین، ان کی کتاب ہے کتاب الثقات، اس میں ان کا ذکر کر کے کہا کہ قتلہ الخوارج، ایسے انہوں نے لکھا ہے، خوارج نے قتل کیا تھا ان کو، اہل السنہ کے بڑے عالم دین۔ تو ابو الاحوص رحمہ اللہ، کتب سطہ کی سبھی کتابوں میں ان کی روایتیں ملتی ہیں سوائے صحیح بخاری کے، امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری میں ان سے کوئی روایت نہیں لائے ہیں،
البتہ امام بخاری رحمہ اللہ کے جو الادب المفرد ہے اس میں ان کی روایت ہیں، کتب ستہ کی جو کتابیں ہیں ان میں جو ہے کہیں بھی ان کی روایت نہیں ہے صحیح بخاری کی زمین میں، بقیہ پانچوں کتابوں میں موجود ہے. ابو الاحوص رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا، ابو ہریرہ نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے رسول کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ لو کنت متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا، لو کنت متخذا صدیقا، نہیں الفاظ دیکھ رہے ہیں آپ، لو کنت متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا، اگر میں کسی کو خلیل بناتا نا دنیا میں لوگوں میں سے تو پھر ابو بکر ہی کو یہ درجہ ملتا، میں ابو بکر کو خلیل بناتا. ولکنہ اخی و صاحبی، لیکن دینی نقطۂ نظر سے وہ میرے بھائی ہیں، وہ میرے صحابی ہیں، لیکن خلیل نہیں. کہا کہ قد اتخذ اللہ صاحبکم خلیلا، اللہ نے تمہارے صاحب کو کون مانی، مجھے. قد اتخذ اللہ صاحبکم خلیلا، اللہ نے تمہارے ساتھی کو خلیل بنا لیا ہے، اب کسی کے لیے گنجائش نہیں ہے کہ میں کسی کو خلیل بناؤں، کیونکہ یہ ایک ایسا درجہ ہے محبت کا، اعلیٰ درجہ ہے، وہ آپ کسی ایک کو دے سکتے ہیں، اس میں آپ دوسرے کو شریک کر ہی نہیں سکتے. معاملہ اللہ کا نہیں ہے ایسا، اللہ نے ابراہیم کو بنایا تو دوسرے کو کیسے شریک ہے، سبحان اللہ، رب العالمین کے لیے کون، لا یسأل عما يفعل، اللہ کیا کرتا ہے اللہ کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، فعال لما یرید، اللہ جو چاہتا ہے یہ کرتا ہے. بندوں کے اعتبار سے اگر بات کی جائے تو پھر ایک آدمی اپنے آپ کو جب بکیں گے نا کہ میں نے ان کو خلیل بنا لیا ہے، یہ جذباتی باتیں نہیں چلیں گی، سمجھ رہے ہیں آپ. جب ہم کہتے ہیں میں نے فلاں کو خلیل بنایا ہے، معمولی بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے، بہت عظیم بات ہے، کیونکہ اس لفظ پر اترنا یہ آسان کام نہیں ہے، یہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو خلیل بنایا ہے، بلکہ آپ علیہ السلام کی ایک حدیث مبارکہ آپ غور کیجئے، وہ بھی صحیح مسلم کی حدیث ہے، میں نے جو حدیث سنائی صحیح مسلم کی وہ کتاب الفضائل الصحابہ کی ہے، صحیح مسلم ہی میں کتاب المساجد اس میں بھی ایک حدیث آتی ہے، عبداللہ ابن حارث النجرانی الکوفی، یمنی عالم ہے لیکن ان کے آبا و اجداد وہاں چلے گئے تھے تو یہ بھی وہیں پر تھے، کوفہ میں رہتے تھے، کم و بیش 100 ہجری کے آس پاس میں ان کا انتقال ہوا، اوسط تابعین میں سے ہیں، عبداللہ ابن حارث النجرانی، بالکل ان کا بھی وہی معاملہ ہے، کتب ستہ کی صحیح کتابوں میں ان کی روایتیں ہیں سوائے صحیح بخاری کے، امام بخاری نے الادب المفرد میں ان کو لائے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ میں نے صحابی رسول جندب ابن عبداللہ ابن سفیان رضی اللہ عنہ سے سنا کہ انہوں نے کہا کہ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قبل ان يموت بخمس، اللہ کے رسول کے انتقال سے 5 دن پہلے میں نے آپ کو یہ کہتے ہوئے سنا، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ انی ابرأ الی اللہ، انی ابرأ الی اللہ ان یکون لی منکم خلیل، کہ تم میں سے کوئی میرا خلیل بھی ہو میں اس سے برات کا اظہار کرتا ہوں، میں ایسا نہیں ہے معاملہ میں، صرف اللہ نے مجھے خلیل بنایا ہے. قد اتخذ اللہ صاحبکم خلیلا کما اتخذ ابراہیم خلیلا، جیسے اللہ نے ابراہیم کو خلیل بنایا نا ویسے ہی تمہارے ساتھی کو بھی یعنی تمہارے صاحب کو بھی محمد کو بھی اللہ نے خلیل بنا لیا. یہ اللہ کے رسول کے آخری دنوں کی بات ہے، کیونکہ خلیل کب بنایا جاتا معلوم ہے، یا اور بات ہے کہ یہ ہم یہ نہیں کہیں گے کہ اللہ کو اس کا علم نہیں تھا عیاذا باللہ، نہیں، فعلم ما فی قلوبہم، جیسے کہ اللہ نے کہا نا سورۃ الفتح میں لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم، اللہ تعالیٰ بیعت الرضوان میں جو صحابہ تھے سب سے راضی ہو گیا، ان کے دلوں میں جو اخلاص تھا اللہ نے جان لیا، تو پہلے نہیں معلوم تھا اللہ کے علم میں بات نہیں تھی، عیاذا باللہ نہیں، وہ ایک اسلوب ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا، کہا کہ میں کسی کو خلیل نہیں بناؤں گا، میں یہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اللہ نے مجھے خلیل بنا لیا ہے، اس میں دوسرے کا کسی کا حصہ نہیں ہے. اس میں دیکھو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا اور رسول اللہ کو خلیل بنایا، تیسرے کوئی شخص نہیں کائنات کے اندر. ایک معروف کتاب ہے امام طحاویہ رحمہ اللہ کا، چھوٹا سا متن ہے، العقیدۃ الطحاویہ کے نام سے معروف ہے، میں نہیں سمجھتا کہ جو ہے یعنی ہندوستان میں بھی بر صغیر میں بھی سلفی لوگ اس کو نہ جانتے ہوں، ایسی بات نہیں، تقریباً سب جانتے ہیں الحمدللہ، اللہ کا احسان ہے، جو لوگ علم سے جڑے ہوئے ہیں تقریباً سب واقف ہیں. امام طحاوی رحمہ اللہ نے جو متن انہوں نے جو ترتیب دیا ہے اہل السنہ والجماعہ کا، بہت ہی دقت کے ساتھ، لیکن اس میں ایک عبارت
ایک آدھی عبارتیں ہیں جسے اہل علم نے خاص طور پر تنبیہ کی کہ یہ قابل ملاحظہ عبارتیں ہیں. اللہ کے رسول کا تعارف کرواتے ہوئے امام طحاوی رحمہ اللہ نے کہا کہ وَإِنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ الْمُصْطَفَى وَرَسُولُهُ الْمُجْتَبَى وَنَبِيُّهُ الْمُجْتَبَى وَرَسُولُهُ الْمُرْتَضَى وَإِنَّهُ خَاتَمُ الْأَنْبِيَى وَإِمَامُ الْأَتْقِيَى. اس کے بعد وَإِنَّهُ سَيِّدُ الْمُرْسَلِينَ وَحَبِيبُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. ایسے انہوں نے کہا امام طحاوی رحمہ اللہ نے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ وتعالی کے پسندیدہ بندے ہیں. عبدہ المصطفیٰ ونبیہ المجتبی ورسولہ المرتضی. آپ جو ہے خاتم الانبیاء ہیں, آپ امام الاتقیاء ہیں, متقیوں کے امام ہیں, اور آپ سید المرسلین ہیں, اور آخر میں کہا کہ آپ حبیب رب العالمین ہیں. ہماری اس دور کے سلفی عقیدہ کی نمائندگی میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے جو ایک عظیم عالم دین ہے متفقہ طور پر شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ متعہ اللہ بالصحہ والعافیہ, بہت عظیم عالم دین, آپ ان کو پڑھیں گے, آپ ان کو سنیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اس دور میں کتنی عظیم شخصیت کو رکھا ہے ماشاءاللہ. شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ نے جو عقیدہ تحاویہ پر جو آپ کی جو تعلیقات ہیں بالکل مختصر طور پر اس میں آپ نے لکھا کہ فی ھذہ العبارۃ مؤاخذہ. کیا لکھا آپ نے؟ یہ عبارت قابل مؤاخذہ عبارت ہے, قابل گرفت عبارت ہے. کہ کیسے کہا آپ نے کہ اللہ کے رسول کو آپ کہ آپ حبیب رب العالمین ہیں, کیسے کہہ دیا آپ نے؟ کہا کہ درست نہیں ہے اللہ کے رسول کو حبیب رب العالمین کہنا, یہ آپ کی شان میں نقص ہے. آپ تو خلیل الرحمن ہیں, آپ تو خلیل اللہ ہیں, آپ کو حبیب رب العالمین کہنا آپ کی شان میں نقص ہے. اس لیے کہ محبت کی درجات ہوتے ہیں اعلیٰ الخلہ, سب سے اعلیٰ درجہ تو الخلہ ہے, خلیل. اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو بنایا ہے, کہا کہ کائنات میں صرف دونوں کو ہی یہ درجہ ملا ہے, ولا ثالث لہما, تیسرا کوئی نہیں کائنات کے اندر. ایک ہیں ابراہیم علیہ السلام, ایک ہیں اللہ کے رسول, اور اللہ کے رسول کو حبیب کہنا یہ آپ کی شان میں کمی ہے, نقص ہے. عمومی معنی میں آپ حبیب رب العالمین ہیں, لیکن آپ کا اصل جو مرتبہ جو اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے اس سے بھی اعلیٰ, اس سے بھی اعلیٰ ہے. ہمارے ہندوستان کی مدارس میں بالخصوص میں جامع محمدیہ کی میں بات کرتا ہوں, یہاں بھی عقیدہ تحاویہ جو ہے وہ مادہ پڑھایا جاتا ہے, لیکن عقیدہ تحاویہ کی جو شروحات ہیں کئی علماء نے شرح کی ہیں. اس میں سے ایک شرح جو ہے شیخ صالح بن عبد الرحمن کی ہے, بہت عمدہ, بہت قوی شرح, بہت بہت ڈوب کے لکھا انہوں نے, تہذیب کی انہوں نے, مہذب شرح العقیدہ التحاویہ, وہ پڑھائی جاتی ہے یہاں پر ماشاءاللہ. انہوں نے شرح کرتے ہوئے لکھا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے اگر حبیب کی بات کرتے ہیں, محبت کی بات کرتے ہیں, تو اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیاز والی بات کیا رہ گئی؟ کائنات میں اور بھی لوگ ہیں جن سے اللہ محبت کرتا ہے, لیکن الخلہ والی بات کس کو ہے بولو؟ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں کہا وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ, صرف إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ مُحَمَّدًا وَإِبْرَاهِيمَ, ایسے کہا اللہ تعالیٰ نے؟ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ, الْمُحْسِنِينَ کئی لوگ آ سکتے ہیں, انشاءاللہ میں اور آپ بھی رہیں گے بإذن اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں فرمایا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ, اس میں سب آ جاتے ہیں انشاءاللہ. بڑی تک کروڑوں کروڑوں مسلمان اس کے اندر ہیں اگر آدم سے لیتے ہیں تو بات, علیہ السلام. بلا من اوفا بعہدہ واتقا فان اللہ یحب المتقین, سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی یحب المحسنین یحب المتقین قرآن مجید میں بکثرت کہا ہے, اس میں اللہ کے رسول کی امتیازی بات کیا رہ گئی؟ اللہ کے رسول کے لیے امتیاز کی بات یہ ہے کہ آپ خلیل اللہ ہیں, آپ اس سے بھی بڑا درجہ ہے آپ کا. اور انہوں نے کہا کہ لوگوں میں یہ بات بھی مشہور ہے کہ ابراہیم خلیل اللہ ہیں اور محمد حبیب اللہ ہیں, غلط ہے, غلط ہے. کہا کہ الخلۃ خاصۃ بہما والمحبۃ عامہ,
الخلہ جو ہے نا وہ خاص ہے ابراہیم اور محمد کے لیے علیہ الصلوۃ والسلام، یہ اعلیٰ درجے کی محبت ہے، سب کے لیے نہیں دی اللہ رب العالمین نے، وہ اسے بھی نہیں کے لیے، البتہ محبت یہ عام ہے. یہ جو الخلیل ہم جب کہتے ہیں نا، اس کے لیے بہت آزمایا جاتا ہے، بہت پرکھا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا کہا، معمولی بات نہیں. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کی خاطر اپنے اہل و عیال کو، اپنے گھر والوں کو، اپنے ماں باپ کو، سب کو، اپنی پوری بستی کو چھوڑنے کے لیے کہا تو آپ نے کہہ دیا کہ ومہاجرا الی ربی انہ هو العزیز الحکیم، انی ذاہب الی ربی، ایسے کہا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے. سورۃ الصافات، سورۃ انبیاء میں سب ذکر موجود ہے کہ میں اللہ کی طرف چلا جا رہا ہوں. مہاجرا الی ربی، یہ معمولی بات نہیں ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی عمر میں اولاد عطا فرمائی. فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى قال یا ابا تفعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. سورۃ الصافات کی آیت ہے. فلما بلغ معه السعی، السعی یہ خود لفظ بتا رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی جو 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 اسماعیل علیہ السلام تھی، چلنے پھرنے کے، باغ دوڑ کے قابل ہو گئے تھے، اس وقت اللہ نے ذبح کرنے کا حکم دیا اور آپ تیار ہو گئے اس کے لیے. ہم جہاں حاجر علیہ الصلوۃ والسلام جو ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ ہیں، اہلیہ ہیں، جہاں ہم ان کی شان بیان کرتے ہیں کہ وہ ایک اکیلے بچے کے ساتھ غیر زی ذرا زمین پر تھے، مکے میں موجود تھے، کوئی چیز نہیں تھی، اور آپ اللہ کی خاطر جو راضی ہو گئے تھے کہ اذن لا یضیعن اللہ، اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا اگر اللہ کے حکم سے آپ جا رہے ہیں. تو جب ہم جہاں ان کی تعریف کرتے ہیں، وہاں پر بھی ایک شوہر، ایک مرد جو اپنی بیوی کو، اپنے بچے کو ایسی جگہ میں چھوڑ کے جا رہا ہے، اس کے پاس بھی کتنا بڑا دل، کتنا اس نے اللہ کی تقدیر پر کتنا راضی تھے ابراہیم علیہ السلام، وہ بھی تو سوچنے کی بات ہے. آج دنیا میں قطع نظر وہ مسلمان ہے کہ غیر مسلم ہے، اپنی بیوی بچوں کو کسی اجنبی جگہ میں جہاں لوگوں کی کثرت موجود ہو چھوڑ کے ایک جگہ نہیں جا سکتا، بھلے وہ غیر مسلم ہو، میں ایک انسان کی بات کر رہا ہوں. لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک ایسی جگہ میں اپنی بیوی کو، اپنے بچے کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، اور آپ اواہ حلیم، ایک نرم دل والے ابراہیم علیہ السلام، دشمنوں کے لیے، ایک ناتواں، ایک خاتون کے لیے، اپنی بیوی کے لیے، ایک چھوٹے سے بچے کے لیے آپ چھوڑ کے جا رہے ہیں، آپ اللہ کی تقدیر پہ کتنی رضامندی ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے خلت دوستی کو کیسے نبھا رہے ہیں آپ، یہ بھی تو سوچنے کی بات ہے. کتنا بڑا دل ہے آپ کے پاس. اللہ نے کہا نا تو اللہ نے کہا، اللہ کے لیے میں وہ بھی کر دوں گا، سبحان اللہ العظیم، یہ معمولی بات نہیں ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ جو اطاعت و فرما برداری کا، وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، خود قرآن نے کہا کہ فَأَتَمَّهُن، ابراہیم نے مکمل کر دکھایا اسے، اللہ اکبر. تو اللہ نے کہا کہ وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، اللہ نے آپ کو خلیل بنایا. اللہ کے رسول نے اپنے انتقال سے چند دن پہلے کہا کہ اللہ نے مجھے خلیل بنایا ہے. اللہ نے آپ کو 23 سال میں کتنا پرکھا اللہ نے آپ کو، وہ سیرت کا ایک بڑا موضوع ہے، آپ وقفہ وقفہ سے بیٹھ کے سمجھے اس کو. یہ واللہ یہ ہمارے دل کی بات نہیں ہے کہ ہم آسانی سے کہتے ہیں اللہ مجھے بھی خلیل بنا لے، یہ کوئی کھیل مذاق نہیں ہے. ایک مومن کے لیے جو دوستی کرتا ہے، یقیناً وہ دوستی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، وہ دوستی سب سے اعلیٰ درجے کی ہونی چاہیے. اس کائنات میں غیر مسلمین بھی دوستیاں کرتے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی دوستیوں میں جو کھوٹ ہے اس کو اللہ نے بیان کرتے ہوئے کہا سورۃ الزخرف میں، الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، کہ قیامت کے دن جو بھی اس دنیا کے اندر ایک دوسرے کو اپنے آپ کو خلیل بولتے تھے، وہ سب کے سب ان کی خلت ختم ہو جائے گی، صرف اہل ایمان کی خلت باقی رہے گی، کیونکہ وہ وہاں کام آئیں گے، وہ وہاں بھی ان کی دوستی کام آئے گی، یہاں نہیں. تو اس معنی میں اللہ کے رسول کو صحابہ اپنے آپ کو خلیل بولتے تھے، کہ جیسے آپ دیکھو صحیح مسلم میں بکثرت مل جائے گی آپ کو، ابو ہریرہ کہتے تھے رضی اللہ عنہ، حدثنی خلیلی، حدثنی ابو القاسم، حدثنی خلیلی، ایسے کہتے تھے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ. عبداللہ بن مسعود نے بھی کہا تھا ایک مرتبہ، حدثنی خلیلی، میرے خلیل نے مجھے حدیث بیان کی. مطلب یہ کہ آپ اللہ کے رسول کے لیے مطلب مر مٹنے والے لوگ ہیں، اور آپ کہتے تھے کہ حدثنی خلیلی. تو وہ مومن ہونے کا جو عام مرتبہ جو ہے،
اس معنی میں خلیل. ورنہ جو اعلیٰ درجے کی جو خلت ہے جو اللہ نے اللہ کے رسول کو جو اختیار کیا ہے وہ اللہ کے رسول نے بندوں میں سے کسی کو نہیں کیا. آپ نے کرتے بھی تو آپ ابو بکر کا آپ نے نام لیا تھا رضی اللہ عنہ. تو بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ الخلہ اس صفت سے متصف ہے. اس سے جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہم اس عظیم صفت کو سے واقف ہوتے ہیں وہیں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ جو عظیم صفت ہے یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کو خلیل بناتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کی وجہ سے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت کے علاوہ اس کے دل میں کسی طرح کی کوئی محبت نہ ہو. یہ یقیناً اللہ تعالیٰ نے انبیاء میں سے بھی ان دونوں کا انتخاب کیا, دیگر انبیاء کا بھی نہیں, نوح علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام جو اولو العزم میں سے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام, ان کا بھی نہیں, اللہ نے ان دونوں کا انتخاب فرمایا. تو اعلیٰ درجے کی چیز ہے, اہل ایمان کو اس جانب کوشش کرنا چاہیے کہ محبت میں صفائی ہو, دنیاوی اغراض نہ ہو, کسی سے لینے کے لیے, کسی سے دینے کے لیے, کسی سے کوئی کام نکالنے کے لیے, کسی سے مسائل کو حل کرنے کے لیے, کسی سے وقتی طور پر اس طرح کے عناصر دل میں نہ ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں صاف شفاف قلب بنائے اور ہماری دوستیاں اللہ کے لیے ہوں, اللہ کے دین کے لیے ہوں, کراہت اور ناپسندیدگی بھی اللہ کی خاطر ہو, اللہ کے دین کے لیے ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس سے متعلق متعارف ہونے اور اس کو اپنے تعبد, اپنی عبادت, اپنی بندگی میں لانے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. یعنی اس لیے جی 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 یعنی وہ خلت جو ہے یعنی دو معنوں میں, ایک عام ایک خاص. ایک ہوتی ہے جیسے خلیل جب ہم کہتے ہیں کسی کو تو اس کا مطلب یہ کہ ہماری محبت میں خلل نہ ہو اور ہماری محبت میں خلا بھی نہ ہو, مطلب کسی کے لیے گنجائش ہی نہ ہو. یہ اعلیٰ درجے کی محبت ہے اور یہ ایک ہی کو ہم دے سکتے ہیں, دوسرا کوئی شریک نہیں ہو سکتا اس میں. وہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو عطا کر دیا اور اللہ کے رسول اسی لیے کہا کہ خلیل والی چیز اللہ سے ہماری ہو چکی, اب ہم کسی اور کے لیے نہیں. لیکن ایک عام معنی میں ہے بحیثت مومن کے الخلیل, بحیثت مومن کے, بحیثت مومن کے ہم سب آپس میں ایک دوسرے کے خلیل ہیں بحیثت مومن ہونے کے انشاءاللہ. اس آیت کریمہ کی روشنی میں جو میں نے کہا سورۃ زخرف کے الاخلاء خلیل کی جمع, الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, سب کفار لوگ جو اس دنیا میں ایک دوسرے کے خلیل ہونے کا دعویٰ کرتے تھے ان کی خلت ختم ہو جائے گی, اہل ایمان کی خلت باقی رہے گی. تو اس عمومی معنی میں, ورنہ خصوصی معنی میں تو وہ ایک ہی کو دے سکتے دوسرے کو نہیں. جی, اور وہ دو طرفہ ہی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, بارک اللہ. شیخ, اور ان کی عقیدہ تحابیہ جو ہے, یہ تحابیہ جو ہے یعنی کہ حنفی ہے, بہت بڑے عالم ہو, بولتے کیا ان کا عقیدہ صحیح ہے؟ ایک بالکل ہی الگ سوال ہے. دراصل امام طحاوی رحمہ اللہ جو ہے یعنی اس دور کے عالم ہیں جب ان کا انتقال 311 ہجری میں ہوا, یعنی خیر القرون ہم جسے بولتے ہیں نا, شروع کی ابتدائی تین صدیاں. اس دور میں حنفی, شافی, مالکی اس کا تصور بھی نہیں تھا, وہ مانا نہیں تھا وہاں پر, وہ مطلب نہیں تھا. مطلب وہاں پر جو تعصب تھا دلیل کے لیے تھا, عالم کے لیے تعصب نہیں تھا. یعنی امام ابو حنیفہ ایسا کا ایک حدیث کو میں ادھر کرنا چاہوں, اس کی تاویل کر دوں گا, یہ کر دوں گا, لیکن میں ابو حنیفہ کی بات مانوں, وہ تصورات نہیں تھے. بات واضح ہوگی آپ کو؟ ہاں, وہ خیر القرون میں سے ہیں, وہ انشاءاللہ 34 صدی ہجری کے آغاز میں انتقال ہوا ان کا. ایک بات, نمبر دو یہ ہے کہ امام طحاوی رحمہ اللہ ہوں یا دیگر اہل علم ہوں, فروعی مسائل میں, مطلب بس ایک قیاس وغیرہ کے جو دیگر جو فروعی جو ادلہ ہیں اس زمین میں آپ نے مطلب وہ ایک پڑھنے کا طریقہ وہ اپنایا انہوں نے, ورنہ عقیدے کے باب میں ان میں اور امام بخاری میں کوئی فرق نہیں ہے. اس دور کے علماء میں سب جو ہے مطلب وہ کوئی حنفی رہے ہوں گے, یحییٰ بن معین رحمہ اللہ کو جو ہے حنفی کہتے ہیں, لیکن خالص سلفی عقیدہ ہے آپ کا. نہیں نہیں, وہ ایک مثال دے رہا ہوں میں آپ کو, ایسا معاملہ نہیں تھا وہاں پہ. جی,
بڑا موضوع ہے یہ, مطلب تھوڑا پھیلا کے بتانا پڑے گا آپ کو, تو بس وہ کلیئر کر لیجئے آپ. وہ حنفی مطلب وہ معنی میں نہیں جو آج ہم جس دور میں سمجھ رہے ہیں, یہ آج سے 500-1000 سال پہلے بھی جو تھا وہ نہیں, وہ تو اس دور کی بات ہے, وہاں ایسے تعصب والی بات نہیں تھی, وہاں پہ دلیل کے لیے قوت تھی, سوچنے کا سمجھنے کا ایک انداز تھا, وہ بس اس سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا.